बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गुज़िश्ता कुछ अरसा में यहूदियों और दूसरे नॉन मुस्लिम्स की तरफ से मक्का और मदीना हरम की हदूद में दाखिले की तस्वीर और वीडियोज़ वायरल हुई तो मुस्लिम उम्मा में इसके बारे में शदीद गम गुस्सा पाया गया। तो मैंने सोचा कि आपको इसके बारे में एक तफसीली वीडियो बना दूं और इन्फॉर्म कर दूं कि हरम की हदूद में नॉन मुस्लिम्स क्यों नहीं जा सकते और उनके लिए कहां से हदबंदी शुरू होती है, यानी उनके दाखिले का ममनुआ एरिया कौन सा है। किसी भी गैर मुस्लिम को इस बात का इदराक होना ज़रूरी है कि मक्का मुकरमा में कोई भी गैर मुस्लिम दाखिल नहीं हो सकता, और अगर कोई दाखिल होने की कोशिश करेगा तो उस पर जुर्माना और कैद की सज़ाओं का इतलाक होगा। कोई भी नॉन मुस्लिम, चाहे वो सऊदी अरब किसी भी गर्ज किसी भी वीज़े पर आए, वर्क वीज़े पर, टूरिज़म पर या बिज़नेस या किसी भी वीज़े पर, उसे ये पाबंदी करनी होगी कि वो मक्का मुकरमा में बिल्कुल दाखिल ना हो, और अगर वो मदीना जाते हैं तो मस्जिद नबवी की हदूद में बिल्कुल दाखिल ना हो। मक्का मुकरमा दाखिल होने से पहले नॉन मुस्लिम्स नॉट अलाउड के बोर्ड लगे हुए हैं और उधर से नॉन मुस्लिम्स का रास्ता भी अलहदा हो जाता है। उस पॉइंट से आगे नॉन मुस्लिम्स को नहीं जाना चाहिए, वरना वो कानून की गिरफ्त में आ सकते हैं। इसी तरह पहले मदीना के लिए भी ऐसे ही बोर्ड मदीना की हदूद के वक़्त लगाए गए थे, मगर साल 2 साल पहले मौजूदा सऊदी हुकूमत ने वहाँ से नॉन मुस्लिम्स या गैर मुस्लिम्स के वर्ड्स ख़त्म कर दिए और उन पर हरम की हदूद के अल्फाज लिख दिए कि यहाँ से मदीने की हरम की हदूद शुरू होती हैं। इस बारे में भी मैंने एक शॉर्ट वीडियो में अपडेट दी थी। अक्सर अब आप सोशल मीडिया पर वीडियोस और फ़ोटोज़ देखते होंगे जिसमें नॉन मुस्लिम्स मस्जिद कुबा, गज़वाए ओहद के मुकाम वगैरह पर मौजूद होते हैं, यहाँ तक कि मस्जिद नबवी के इर्द गिर्द भी, और वहाँ से तस्वीर वीडियोस शेयर कर रहे होते हैं, मगर मस्जिद नबवी की जितनी बाउंड्री है उसके अंदर वो नहीं जा सकते। इस्लाम में गैर मुस्लिमों का जो हुक्म है वो सबसे पहले हरम मक्का शरीफ के लिए है। मक्का की हदूद में दाखिल होना ये तमाम गैर मुस्लिमों के लिए ममनू है। मस्जिदुल हरम तक पहुँचना तो दूर की बात है, बात की बात है। जहाँ हद हरम शुरू हो जाती है वहाँ से ही उनका दाखिला मना हो जाता है, और इस बारे में आइमा कराम के मुख्तलिफ अक़वाल हैं। इमाम अबू हनीफ़ा के मुताबिक मुशरिक और ज़ानी मस्जिदुल हराम में दाखिल नहीं हो सकता, अलबत्ता यहूदी और ईसाई जो अल्लाह को मानने वाले हैं वो दाखिल हो सकते हैं, यानी ज़रूरत के वक़्त वो उधर जा सकते हैं। जबकि इमाम शाफ़ी और इमाम मालिक के मुताबिक यहूदी और ईसाई समेत जितने भी गैर मुस्लिम हैं वो बाकी मसाजिद में तो एंटर हो सकते हैं, मगर मस्जिदुल हरम में नहीं। मस्जिदुल हरम के अलावा वो किसी भी मसाजिद में जा सकते हैं, यानी उलमा का ही इसी पॉइंट पर इख्तलाफ है। सऊदी अरब अगर अबू हनीफ़ा के फतवे पर अमल करता तो शायद नॉन मुस्लिम्स यहूदियों और ईसाइयों को मक्का में आने देता, मगर क्योंकि वो इमाम शाफ़ी और इमाम मालिक के बताए हुए ट्रैक पे ज़्यादा अमल करते हैं तो उन्होंने हरम मक्की तो दूर की बात मक्का के हदूद से ही तमाम नॉन मुस्लिम्स की एंट्री मना कर रखी है और उन पर सज़ाएँ रखी हैं। जहाँ तक मदीना मुनव्वरा का मामला है तो मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी की हदूद को हरम मदनी कहा जाता है। यहाँ कोई भी गैर मुस्लिम मस्जिद नबवी में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जन्नतुल बकी वाली साइड पे नहीं जा सकता, और इसके अलावा बाकी सारे मदीना मुनव्वरा में उनको आने की इजाज़त है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना शरीफ आए थे तो यहाँ कई कबीले आबाद थे, इन कबीलों में गैर मुस्लिम भी थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब यहाँ आए, इस्लाम की हुकूमत कायम हुई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम लोगों को इंक्लूडिंग गैर मुस्लिम्स यहाँ रहने की इजाज़त दी, और उसके बाद भी एक लंबे अरसे तक तजारती और दूसरे अगराज से गैर मुस्लिम यहाँ आते रहे हैं, यहाँ तक कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दौरे सहाबा में भी। लिहाजा मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी की हदूद में नॉन मुस्लिम को नहीं आने देते, बाकी मदीना मुनव्वरा में उनको आने की इजाज़त है। इसलिए ज़्यादातर नॉन मुस्लिम व्लॉगर्स मस्जिद नबवी के बाहर से वीडियोज़ वगैरह बनाते हैं, अंदर कोई नहीं जाता। अब इधर ये सवाल भी पैदा होता है कि अगर इस्लाम एक यूनिवर्सल रिलीजन है तो मक्का और मदीना में दूसरे लोगों को आने की इजाज़त क्यों नहीं है, यानी अगर इस्लाम सब के लिए है तो दूसरे नॉन मुस्लिम फिर मक्का और मदीना क्यों नहीं आ सकते। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इसका जवाब बड़े खूबसूरत अंदाज में दिया कि जैसे बहुत से ममालिक में कंटोनमेंट एरिया होता है और उस कैंट एरिया या कंटोनमेंट एरिया में मिलिट्री और डिफेंस से रेलिवेंट लोग ही दाखिल हो सकते हैं, उस मुल्क के रहने वाले दूसरे बशिंदे और शहरी वहाँ दाखिल नहीं हो सकते, और वो वहाँ बिल्कुल ये नहीं कह सकते कि मैं भी पाकिस्तानी हूँ या मैं भी इंडियन हूँ या किसी भी मुल्क से हूँ तो मैं इस कंटोनमेंट एरिया में, अपने ही मुल्क के इस कैंट एरिया में, कंटोनमेंट एरिया में क्यों नहीं आ सकता। सिर्फ उस मुल्क का दिफा करने वाले ही उस कंटोनमेंट एरिया में जा सकते हैं।
ڈاکٹر ذاکر نائک کے مطابق اسی طرح مکہ اور مدینہ کے جو حرم پاک ہیں وہ بھی اسلام کے کنٹونمنٹ ایریا ہیں، اور وہی لوگ جو اسلام کے دائرے میں داخل ہو چکے ہیں، اسلام کا دفاع کرتے ہیں، وہی مکہ اور مدینہ کی مسجد نبوی اور خانہ کعبہ میں داخل ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا اللہ نے ان حرم ایریا میں اپنے نہ ماننے والوں کو آنے سے منع فرما دیا۔ پھر ایک اور مثال دیتے ہوئے ڈاکٹر ذاکر نائک نے فرمایا کہ جب آپ نے کسی بھی کنٹری میں جانا ہو تو آپ کو ویزا حاصل کرنا پڑتا ہے، اور اس ویزے کے بغیر آپ اس ملک میں نہیں جا سکتے۔ کسی ملک کا ویزا حاصل کرنا آسان ہوتا ہے، کسی کا مشکل ہوتا ہے، جیسے امریکہ کا ویزا حاصل کرنا مشکل عمل ہے، اور ان ممالک کا ویزا حاصل کرنے کے لیے آپ کو اس ویزا کی تمام ریکوائرمنٹ پوری کرنا پڑتی ہیں، اور وہ ویزا حاصل کرنے کے لیے اور ویزا حاصل کرنے کے بعد آپ کو اس کنٹری کے رولز، لاز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کرنا پڑتا ہے۔ ایسے ہی مکہ اور مدینہ کی حرم کی حدود میں داخلے کا ویزا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ جس نے دل سے یہ نہیں کہا، یہ نہیں مانا، ان قوانین پہ عمل نہ کیا، اس کے لیے مسجد نبوی خانہ کعبہ کا کوئی ویزا نہیں۔ اسلام میں کافر کو ہر جگہ آزادانہ رہنے کی اجازت ہے سوائے ارض حجاز کے، اور وہ کیونکہ توحید کا مرکز ہے، مسلمانوں کا مرکز ہے، اس لیے وہاں توحید کے منکر نہیں جا سکتے، اور سعودی عرب نے وہاں آج تک ایسے بورڈ لگائے ہوئے ہیں جس پہ لکھا ہے کہ غیر مسلم یہاں نہیں جائیں گے۔ پہلے وہ کلمہ توحید کا اقرار کریں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری نبی مانیں، تو پھر وہ وہاں جا سکیں گے۔ نان مسلم جیسے سیر و تفریح کی غرض سے یا سیر سپاٹے کے مقصد سے دنیا کے کسی بھی حصے میں جا سکتے ہیں، وہاں نہیں۔ ویسے بھی وہاں سیر و تفریح کا، سیر سپاٹے کا کوئی سامان میسر نہیں۔ اللہ نے اپنے گھر کے لیے چنی ہی ایسی جگہ جو دور بیابان ویران تھی، جہاں فلسطین سے حضرت ابراہیم علیہ السلام آئے اور کچھ بھی وہاں آباد نہیں تھا۔ ایسے ویرانے میں اللہ کا گھر بنے، یہ بھی اللہ کی ایک حکمت تھی۔ صحراؤں اور خشک پہاڑوں کی سرزمین پر جہاں کوئی قدرتی خوبصورتی اور نظارے نہیں تھے، تاکہ لوگ یہاں اپنی سیر و تفریح کا سامان نہ ڈھونڈ سکیں۔ اللہ نے کہاں جا کے اپنا گھر بنوایا کہ ابراہیم علیہ السلام فلسطین سے تپتی ریت میں، دھوپ میں، صحراؤں سے گزر کر، پہاڑوں سے گزر کر اس مقام پر پہنچے اور بیت اللہ کی تعمیر شروع کی، جہاں کوئی آبادی نہیں، نہ پانی، نہ گھاس، نہ تنکا۔ یہ سب اس بات کو انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ یہ سلیکشن کسی انسان کی نہیں، ایک خاص ہستی کی ہے۔ انسان اگر اپنی عبادت کے لیے کسی جگہ کا انتخاب کرے تو بالکل بھی ایسی جگہ کا انتخاب نہیں کر سکتا جہاں پہنچنا بہت مشکل ہو۔ یہ پٹرول، یہ جہاز، یہ ٹرینیں، فیسلٹیز ساری اب دریافت ہوئی ہیں، تب تو ایسا کچھ نہ تھا۔ تو ایسی بیابان ویران زمین میں دور جا کے مکہ کے پہاڑوں کے بیچ میں درمیان میں اللہ تعالیٰ نے اپنا گھر بنوا دیا۔ لہٰذا یہ جگہ کسی انسان کی سلیکشن نہیں ہے، وہاں انٹرٹینمنٹ کا کوئی سامان نہیں ہے، وہاں کوئی بھی جو جائے گا وہ بیت اللہ کی محبت میں ہی جائے گا۔ غیر مسلموں کو جب بیت اللہ سے اس لیول کی عقیدت ہی نہیں ہے تو انہوں نے پھر وہاں جا کے کرنا ہی کیا ہے؟ جب ابراہیم علیہ السلام آئے تو یہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بیت اللہ بناتے ہوئے یہ دعا مانگ رہے تھے کہ اے اللہ، اس جگہ کو ایسا بنا دے کہ لوگوں کے دل یہاں کھنچے چلے آئیں۔ جیسے پہاڑ سے کوئی بڑا پتھر لڑکتا ہے اور اسے روکنا ممکن نہیں ہوتا اور وہ نیچے کو کھینچا چلا آتا ہے، ایسے ہی انسانوں کے دل یہاں کھنچے چلے آئیں۔ اللہ نے بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ خواہش پوری فرمائی، اور آپ نے دیکھا کہ ویسے تو پورے سال مگر رمضان اور خاص کر حج کے دنوں میں جب پوری دنیا سے انڈونیشیا، ملائیشیا، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، فلسطین، چیچنا، روانڈا، ایران، عراق، UAE اور بہت سے مسلمان اور نان مسلم ممالک سے سمندری، زمینی اور فضائی رستے سے لوگ یہاں کھینچے چلے آتے ہیں، اور ایک لباس میں، ایک آواز میں اللہ تعالیٰ کے گھر کے گرد گھوم رہے ہوتے ہیں، طواف کر رہے ہوتے ہیں، لبیک اللہم لبیک کہہ رہے ہوتے ہیں، پکار رہے ہوتے ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو وہاں کیا ہے، ایک دیوار بنی ہے، اس پر کالے رنگ کا غلاف چڑھا ہوا ہے، مگر کیونکہ اس چار دیواری کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف ہے، اس لیے سارے مسلمان وہاں کھینچے چلے آتے ہیں اور اللہ کے گھر کا طواف کرتے ہیں۔ اس گھر پر کسی کی جاگیرداری نہیں ہے، کوئی بھی آ جائے یہاں بس اسے کلمہ توحید پڑھ لینا چاہیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی کسی کے لیے بھی پورے دن کے کسی بھی وقت طواف یا عبادت کسی بھی غرض سے بیت اللہ میں آنے پر پابندی لگانے سے منع کیا ہے۔
کہ یہاں مسلمانوں کو آنے سے نہ روکا جائے، وہ جب مرضی جتنی دیر مرضی یہاں آئیں۔ صفائی یا دوسری مجبوری ایک علیحدہ بات ہے، جیسے اب یہ کرونا میں علماء کرام کا اتفاق ہوا تھا۔ حدیث ہے، اے بنی عبد مناف، کسی کو بھی تم بیت اللہ میں آنے سے نہیں روک سکتے، چاہے وہ دن میں طواف کرنا چاہے یا رات میں۔ اب میں آپ کو یہاں یہ بتا دوں کہ اگر کوئی نان مسلم ان قوانین کی پاسداری نہیں کرتا اور غلطی سے یا جان بوجھ کر حدود میں داخل ہو جاتا ہے تو سعودی قوانین میں اس کی کیا سزا ہے۔ آپ یہ جان کر حیران ہوگے کہ سعودی عرب میں ایسی خلاف ورزی پر اس خلاف ورزی پر کوئی سزا فکس نہیں ہے۔ حالات کے مطابق، موقع مناسبت کے مطابق جج سرکمسٹانسز کا، ملزم کے ارادے کا جائزہ لے کر سزا فائنل کرے گا۔ اگر اس غیر مسلم کا ارادہ اسلام کو، اسلامی مقام کو کوئی نقصان پہنچانے کا ہے تو اسے سینٹینس ٹو ڈیتھ بھی یا پینلٹی ٹو ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے، یعنی سزائے موت بھی ہو سکتی ہے۔ اور اگر تجسس یا سیر و تفریح اور نارمل گھر سے داخل ہوا ہے تو اسے بغیر سزا کے بھی چھوڑا جا سکتا ہے، کوئی جرمانہ بھی ڈالا جا سکتا ہے یا کچھ عرصہ کے لیے قید بھی کیا جا سکتا ہے۔ ہاں، ایک سزا ہر نان مسلم کو جو حرم کی حدود میں داخل ہونے کی کوشش کرتا ہے، وہ سزا لازمی ہر نان مسلم کو ملتی ہے، اور وہ سزا یہ ہے کہ اسے سعودی عرب سے ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے اور سعودی عرب میں دوبارہ داخلہ اس پہ بین کر دیا جاتا ہے۔ یعنی نان مسلم کے مکہ یا مدینہ کی ممنوعہ حد بندی میں داخل ہونے پر جو منیمم سزا ملتی ہے وہ ڈیپورٹیشن اور لائف ٹائم بین کی پینلٹی ہے۔ امید ہے یہ انفارمیٹیو ویڈیو، یہ انفارمیشن آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہم اپنی ویڈیو میں آپ کو حرمین شریفین سے متعلق انفارم اور اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں۔ ایسی مزید انفارمیشن اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، فالو کر لیں۔ ویڈیو پسند آنے پر اسے دوسروں سے لازمی لائک شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ حرم پاک کی حدود کے بارے میں معلومات لینا چاہ رہے ہیں کہ حرم پاک کی حد بندی کب ہوئی، کیسے ہوئی، کس مقام سے ہوئی، اس کی ہسٹری کیا ہے، تاریخ کیا ہے، تو اس ویڈیو لنک کو کلک کر لیں۔ یہ ویڈیو لنک میں نے نیچے ڈسکرپشن میں بھی دیا ہوا ہے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔